پاٹن میں بھی چاول اور دالوں کے نرخ میں 30% اضافہ ہو گیا ہے. شہریوں نے انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا. مزید جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے عبد الرحمان خاص خیلی سے. جی, حکومت سندھ کی طرف سے جو لاک ڈاؤن لگایا گیا ہے, آج اس کا 8th روز ہے. اس کے اگر برعکس ہم ضلع سانگھڑ کی مارکیٹوں پر نظر ڈالیں تو اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں 40% اضافہ ہو گیا ہے, جس میں دالیں, گھی, چینی, چاول اور دیگر چیزیں شامل ہیں. دالیں جو گزشتہ دن جو مارکیٹ کے اندر 110 روپے فروخت ہو رہی تھی, وہ بڑھ کر 140, 160, 170 روپے فروخت ہو رہی ہے, جبکہ گھی پر بھی 1 کلو کے اوپر 80 روپے کا اضافہ کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے دکانداروں کا یہ کہنا ہے کہ اوپر سے جو کراچی اور حیدرآباد کی مارکیٹ ہے وہ مکمل طور پر بند ہے, جبکہ مارکیٹ میں ان چیزوں کے مانگ میں اضافہ ہو گیا ہے اور رسد انتہائی کم ہے. انہوں نے حکومت سندھ سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر اشیاء خوردنوش کی چیزوں میں تھوڑا سا ریلیف دیا جائے.